السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو میٹرو ٹرین مکہ کے بارے میں کچھ ایسی باتیں بتائیں گے جو آپ کو شاید سے پتہ نہیں ہوں گی۔ تو اس میں سب سے پہلے ہم آپ کو میٹرو ٹرین مکہ کے انٹیریئر اور میٹرو ٹرین مکہ کی سپیڈ اور اس کی سیٹنگ کیپیسٹی کتنی ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ چلو دیکھتے ہیں میٹرو ٹرین مکہ۔ Watching this video, keep watching and press the subscribe button and hit the bell icon. Goodbye.